بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرا نام مزمل خان ہے، میں تحصیل نائب ناظم ہوں شفقدر کا. مجھے خان صاحب سے صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ جو بھی کیس آر کا ٹکٹ دیا گیا ہے یا جس کا فیصلہ ہوا ہے یا جس پارلیمان نے یہ فیصلہ کیا ہے، ذرا اس پہ ذرا نظر دہرائے، ذرا اس کو دیکھے کہ یہ کس کریٹیریا پہ دیا گیا ہے. جس بندو کو یہ ٹکٹ ملا ہے یا جس کے بارے میں فیصلہ ہوا ہے، آیا یہ پی ٹی آئی کا ورکر ہے؟ آیا یہ پی ٹی آئی میں کب سے ہے؟ آیا اس کے پی ٹی آئی کے لیے کوئی قربانی ہے؟ یہ جو بھی فیصلہ ہوا ہے، جس نے بھی کیا ہے، ہم خان صاحب کو ریکویسٹ کرتے ہیں اور اس کو اس پہ نظر ثانی کی درخواست کرتے ہیں کہ خان صاحب، ہم یہ آپ نے ہم کو سکھایا ہے کہ جو بھی غلط فیصلہ ہو آپ اس کے خلاف کھڑے ہو جائے، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. آج جو فیصلہ ہوا ہے یہ غلط فیصلہ ہوا ہے اور ہم آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ اس فیصلے پہ نظر ثانی کریں گے. اور یہ جو فیصلہ ہوا ہے، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے، یہ تحصیل شفقدر میں ان ورکرز کی، ان ناظمین کی، ان کاؤنسلر کی، اس کے سارے کیریئر کی بھی آپ کو یہ سامنے، آپ کے سامنے یہ اس کو بلا چڑھا کے پیش کیا ہے، اس نے غلط کیا ہے، اس نے اس ورکرز کی فیوچر کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس ورکر کے ساتھ زیادتی کی ہے. ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، آپ سے بار بار یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہماری یہ بات سن لے، آپ ہماری یہ ریکویسٹ ایکسیپٹ کر لے اور اس بات پہ نظر ثانی کرے. اور ہم اگر ہم آپ کے پاس آ سکتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ مل سکتے ہیں، تو یہ سارے ثبوت، یہ سارے شواہد ہم آپ کے ساتھ لائیں گے، آپ کے ساتھ سامنے پیش کریں گے کہ یہ جو بندہ ہے یہ پی ٹی آئی کی بربادی کا ذمہ دار ہے، یہ پی ٹی آئی کو تباہ اور برباد کرے گا. اور اس جو ورکرز نے 10 سال 15 سال محنت کی ہے، اس کی محنت پہ جو ہے پانی پیر دے گا. تو برائے مہربانی خان صاحب، ہم صرف آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں اور آپ سے توقع رکھتے ہیں، باقی پارلیمانی بورڈ سے کسی بھی ممبر سے نہ ریکویسٹ کرتے ہیں اور ان سے نہ توقع رکھتے ہیں کہ اس پہ نظر ثانی کریں. خان صاحب، آپ اس پہ نظر ثانی کریے.